अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने मुअतलुल आइन यानी अजवफ़ के टॉपिक को शुरू किया और पिछली वाली क्लास में हमने सिर्फ माजी की गर्दान में होने वाली तब्दीलियों के बारे में जान लिया। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम फ़ेल मुज़ारी की गर्दान में होने वाली तब्दीलियों के बारे में जानने वाले हैं। लिहाजा आप तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा, हर एक पॉइंट को नोट कीजिएगा और सवाब की नीयत से इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। अब जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमारा टॉपिक चल रहा है मुअतलुल आइन का, जिसे अजवफ़ कहा जाता है, और आप ये पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं कि ऐसा गैर सही फ़ेल जिसके हरूफ माद्दा में आइन कलमे की जगह पर हर्फ इल्लत आ जाए। अब हर्फ इल्लत कितने हैं? वैसे तो 3 हैं, लेकिन हमने कितने पढ़े हैं? 2 पढ़े हैं, वाव और या। ठीक, यानी ऐसा गैर सही फ़ेल जिसके रूट वर्ड में आइन कलमे की जगह पर हर्फ इल्लत आ जाए तो हम उसे अजवफ़ कहते हैं या हम उसे मुअतलुल आइन भी कहते हैं। ठीक, मैं यहाँ पर 2 माद्दे लिखता हूँ, गौर कीजिएगा। क़ाफ, वाव, लाम, बा, या, हमज़ा। मैंने 2 माद्दे लिखे। ठीक, ये दोनों माद्दे जो हैं ये दोनों अजवफ़ हैं। ठीक, हम इसको भी अजवफ़ कहेंगे, इसको भी अजवफ़ कहेंगे। क्यों भाई? क्योंकि माद्दे का जो आइन कलमा है वहाँ पर हर्फ इल्लत आ रहा है, यहाँ पर वाव हर्फ इल्लत है, यहाँ पर या हर्फ इल्लत है, तो दोनों का हम नाम देंगे अजवफ़। ठीक, इसका नाम भी अजवफ़ और इसका नाम भी अजवफ़। लेकिन अब यहाँ पर आइन कलमे की जगह पर क्या आ रहा है? वाव आ रहा है, वाव हर्फ इल्लत है तो हम इसे नाम देते हैं अजवफ़ वावी, और यहाँ पर या आया है तो हम इसे नाम देते हैं अजवफ़ याई। ठीक, बात यहाँ तक क्लियर होगी। ये सारी चीज़ें आपने पिछली क्लास में पढ़ी हैं। उसके बाद हमने आपसे कहा था कि अजवफ़ वावी जो है वो ज़्यादातर बाब नसरा और बाब समिया से इस्तेमाल होता है। ठीक, चलिए ये भी आप समझ लीजिए, लिखने की ज़रूरत नहीं है, यह आपने पिछली क्लास में पढ़ा है। मैं यहाँ पर इसको दोहरा रहा हूँ ताकि आपके जहन में ये पिछला टॉपिक आ जाए और आप आसान तरीके से आज के टॉपिक को समझ पाएँ। इसका इतना मकसद है। ठीक, तो हमने कहा था कि अजवफ़ वावी जो है ये ज़्यादातर बाब नसरा और बाब समिया से इस्तेमाल होता है, और अजवफ़ याई जो है ये बाब ज़रबा और बाब समिया से भी इस्तेमाल होता है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। और उसके बाद हमने ये भी जाना था कि अजवफ़ वावी हो या अजवफ़ याई हो, दोनों में तब्दीलियाँ होती हैं। क्या होती हैं भाई? दोनों में तब्दीलियाँ होती हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि अजवफ़ वावी में ही तब्दीली होगी, याई में नहीं होगी, नहीं, चाहे वावी हो चाहे याई हो, दोनों में तब्दीलियाँ होंगी। और हमने जो तब्दीलियाँ देखी थी पिछली क्लास में वो हमने माजी की गर्दान में देखी थी। ठीक, हमने कायदा एक जाना था। कायदा क्या था कि अजवफ़ का पहला कायदा ये है कि हर्फ इल्लत चाहे वाव चाहे या, ठीक, वाव या दोनों हमारे हरूफ इल्लत हैं। अजवफ़ का पहला कायदा ये था कि हर्फ इल्लत अगर मुतहर्रिक हो और उसके माक़बल यानी उसका जो माक़बल हो वो फ़तहा के साथ हो, यानी वो मफ्तू हो, ज़बर के साथ हो, तो हर्फ इल्लत को हम अलिफ में तब्दील करेंगे। ठीक, लेकिन जो हम हर्फ इल्लत अलिफ में तब्दील करेंगे ये सिर्फ हम माजी की गर्दान में पहले 5 सिगों में करेंगे। ठीक, इस बात को समझ लीजिएगा। मिसाल मैं आपको देने लगा हूँ। फॉर एग्जाम्पल, क़ाफ वाव लाम है, यह आपका बाबे नसरा से आता है तो ये बनेगा क़वाला। ठीक, क़वाला ये आपका माजी बन गया। लेकिन अभी हमने कायदा जाना कि अजवफ़ का कायदा ये है कि हर्फ इल्लत अगर मुतहर्रिक हो तो यहाँ पर आपका ये वाव मुतहर्रिक था और उसका माक़बल क्या हो? मफ्तू हो, यानी ज़बर के साथ हो, तो क़ाफ ज़बर के साथ है, तो होगा क्या? जो ये वाव है हर्फ इल्लत जो है ये बदल जाएगा, किस में? कन्वर्ट हो जाएगा, तब्दील हो जाएगा अलिफ में, तो ये क़वाला से क्या बनेगा? क़ौला बनेगा। ठीक, और क़ौला बनेगा। और फिर क़ौला जो है ये आप माजी की गर्दान में पहले 5 सिगों में करेंगे। क्या? यानी अलिफ जो है यानी हर्फ इल्लत को आप अलिफ में बदलेंगे सिर्फ 5 सिगों में। क़ाला, क़ाला, क़ालू, क़ालत, क़ालता, तो 5 सिगों में बदल दिया। लेकिन उसके बाद जो छठे सिगे से लेकर 14वां सिगा है, यानी 6th से लेकर 14th सिगा है, उसमें अलग से एक कायदा होगा। ठीक, उसमें अलग से आपने तब्दीली करनी है। वो भी मैंने आपको बता दी थी कि छठे सिगे से 14वें सिगे तक हमें 2 तब्दीलियाँ करनी होंगी। ठीक, पहली तब्दीली क्या होगी कि हमने सबसे पहले हर्फ इल्लत को गिराना है, वाव और या इन दोनों को हमने गिराना है। ठीक,
یہ ایک تبدیلی. دوسری تبدیلی کیا ہے کہ فا کلمے کی حرکت کو تبدیل کرنا ہے، یعنی اس کے اوپر ہم نے یا تو پیش لگانا ہے یا تو زیر لگانی ہے. پیش کب آئے گی؟ جب وہ مادہ آپ کا باب نصرہ یا کروما سے ہو. اب قوالہ جو ہے یہ آپ کا باب نصرہ ینصرو سے ہے، تو اب یہاں پر قالتا کے بعد جو آئے گا وہ آئے گا قلنا، قلنا آئے گا. لیکن اصل میں یہ کیا تھا؟ اصل میں اگر ہم اسی رول کو فالو کریں گے تو یہ ایسے بنتا، یہ بن جاتا قالنا. کیا بن جاتا؟ قالنا بن جاتا. یعنی یہ ہمارا قالا، قالا، قالو، قالت، قالتا، تو 5 صیغے ٹھیک تھے. چھٹا صیغہ ہمارا بنتا اگر ہم اسی حساب کو چلاتے، یعنی اگر ہم اسی پروسیجر کو فالو کرتے تو ہمارا بن جاتا تھا یہ قالنا. تو اب یہاں پر دیکھتے لام یہ بھی خالی تھا، پیچھے الف بھی خالی تھا، تو اس وجہ سے اس کا تلفظ صحیح نہیں ہوتا. تو ہم کیا کرتے ہیں؟ دوسرے قاعدے کے مطابق ہم سب سے پہلے جو ہے اس حرف علت کو گرا دیتے ہیں. ٹھیک، یعنی اب الف ہم نے اس کے بدلے میں لگا دیا، اس الف کو بھی ہٹا دیا. اب یہاں پر کیا کر دیا؟ یہ بن جاتا ہے قلنا، قلنا. جب یہ قلنا بن گیا، اب یہاں پر پیچھے تو زبر ہے، زبر تو نہیں آنی چاہیے، پیش آنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ یہ جو قالا ہے، قوالا ہے، یہ باب نصرہ سے ہے، تو یہاں پر آپ نے پیچھے پیش لگانا ہے، تو یہ بن جائے گا قلنا. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. تو یہ ساری چیزیں ہم نے پچھلی کلاس میں سمجھی ہیں، اور پچھلی والی جو کلاس تھی وہ شاید ہماری 1 گھنٹے سے زیادہ چلی گئی تھی. ٹھیک، کیونکہ اس میں ہم نے آپ کو مثالیں دی تھیں اور کچھ ہوم ٹاسک بھی آپ کو کرنے کو دیا تھا. بہت سارے لوگوں نے ہوم ٹاسک جو ہے ای میل کے ذریعے ہمیں بھیجا تھا، تو بہت اچھا انہوں نے کیا تھا. اور میں بڑا خوش ہوتا ہوں کہ جو لوگ ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد اسائنمنٹ کو کرتے ہیں اور بھیجتے ہیں اور وہ صحیح کرتے ہیں. کسی کی مطلب 1-2 بندوں میں اگر آپ دیکھیں گے ان میں غلطیاں ہو جاتی ہیں اسائنمنٹ کرنے میں، لیکن میکسیمم جو لوگ ہمیں اسائنمنٹ بھیجتے ہیں وہ صحیح بھیجتے ہیں. وہ کیا وجہ ہے؟ انہوں نے اچھے سے پوائنٹس کو لکھا ہوتا ہے، سمجھا ہوتا ہے، اور آسان طریقے سے وہ سمجھ پاتے ہیں. ٹھیک، تو ہم نے آپ کو پچھلی کلاس میں کچھ اسائنمنٹ دیے تھے، جیسے زا یا دال، شین یا حمزہ، عین واو ذال، با یا حمزہ، کچھ دیے تھے. تو انشاءاللہ آپ نے وہ تمام کیے ہوں گے. لیکن آج اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے فعل مضارع کی گردان میں تبدیلیاں دیکھنی ہے. ٹھیک، تبدیلیاں وہی ہیں، ہمارا اجوف واوی ہو یا یائی ہو، قاعدہ وہی رہے گا، لیکن کچھ تھوڑی سی چینج ہوگی. ٹھیک، ہم نے قاف، واو، لام دیکھا تھا. سب سے پہلے ہم نے یہ جانا تھا کہ یہ باب نصرہ سے ہے، یعنی نصرہ ینصرو سے ہے. تو یہ کیا بنے گا؟ یہ بنے گا نصرہ ینصرو کے پیٹرن پہ، یہ بنے گا قوالا یقولو. یہ قوالا یقولو بنا. ہم نے پچھلی کلاس میں قوالا کو چینج کر کے قالا بنایا، جو پچھلی کلاس تھی ماضی کی گردان. لیکن اب ہم نے اس یقولو کو چینج کرنا ہے، یعنی اب ہم نے مضارع کو چینج کرنا ہے اور پھر مضارع کی گردان کرنی ہے اور قرآن کے اندر اس کا استعمال دیکھنا ہے، قرآن کے اندر وہ الفاظ ہم نے دیکھنے ہیں. ٹھیک ہے انشاءاللہ. دیکھیے یہاں پر یہ کیا ہے؟ قوالا یقولو، یعنی نصرہ ینصرو. ینصرو کے وزن پر ہے یقولو، لیکن یہ ابھی صحیح نہیں ہے. قرآن میں آپ کو یہ یقولو نہیں ملتا ہے، قرآن میں آپ کو کچھ اور ملتا ہے. پہلے آپ نے اس قاعدے کو سمجھنا ہے انشاءاللہ، تو بات ہماری کلیئر ہو جائے گی. ٹھیک ہے، چلے میں 1 منٹ کے لیے اس کو مٹا دیتا ہوں. میں یہاں پر آپ کو سب سے پہلے قاعدہ لکھا دیتا ہوں. یہ ہمارا ہے قاعدہ نمبر 2. پچھلی کلاس میں ہم نے قاعدہ نمبر 1 لکھا، آج ہم انشاءاللہ قاعدہ نمبر 2 لکھ رہے ہیں. اجوف کا جو دوسرا قاعدہ ہے وہ یہ ہے کہ حرف علت. ٹھیک، حرف علت چاہے واو چاہے یا، الف کو آپ نہ لکھیں. حرف علت واو اور یا اگر متحرک ہو، ٹھیک، اگر متحرک ہو اور اس کا ما قبل، ما قبل کسے کہتے ہیں؟ یعنی جو پچھلا والا حرف ہو اس کا ما قبل کیا ہو؟ ساکن ہو. اس کا ما قبل ساکن ہو تو حرف علت کی جو حرکت ہوگی، ٹھیک ہے نا، تو حرف علت اپنی حرکت کہاں منتقل کرے گا؟ اپنی حرکت ما قبل کو، ٹھیک ہے نا، اپنی حرکت ما قبل کو منتقل، ٹھیک ہے نا. منتقل ہم کہتے ہیں ٹرانسفر کرنے کو، ٹھیک ہے نا. منتقل کر کے خود کیا کرے گا وہ بھائی؟ خود حرکت کے موافق. ٹھیک، خود حرکت کے موافق. یہ میں انشاءاللہ آپ کو ابھی سمجھانے والا ہوں مثالوں کے ذریعے. پہلے آپ نے اس قاعدے کو نوٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. حرکت منتقل کر کے خود حرف کے موافق جو ہے حرف میں تبدیل ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا. حرکت کے موافق حرف میں تبدیل ہو جاتا ہے.
सबसे पहले आप इस कायदे को नोट कर लीजिए, इसमें आपने हरफ इल्लत वाव या इसको अंडरलाइन कीजिएगा और उसका माक़बल साकिन हो इसको अंडरलाइन कीजिएगा। तो हरफ इल्लत अपनी हरकत जो है माक़बल को मुंतकिल करके खुद हरफ के मुवाफ़िक़ हरफ में तब्दील हो जाता है। इनको आप अंडरलाइन कीजिएगा ताकि आपको ये कायदा समझना आसान हो। सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप इसको नोट कर सकते हैं, जल्दी से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए, हरफ इल्लत वाव या अगर मुतहर्रिक हो और उसका माक़बल साकिन हो तो हरफ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को मुंतकिल करके खुद हरकत के मुवाफ़िक़ हरफ में तब्दील हो जाता है। ठीक, आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया। अब हमने इसको समझना है। ठीक, हमारे पास जो भी मादे हमने पिछली क्लासेस में लिए हैं वही हम लेने वाले हैं। हमने कोई नए मादे नहीं लेने हैं, हमने वही लेने हैं। लेकिन अब फ़र्क ये रहेगा, पिछली क्लास में हमने माजी की गर्दान देखी, आज हम इंशाल्लाह मुजारी की गर्दान करेंगे। और ये जो कायदा है ये मुजारी की गर्दान पे अप्लाई होगा, माजी की गर्दान पे अप्लाई नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर आपका माक़बल जो है वो साकिन नहीं होता है, वहाँ पर आपके तीनों हरूफ जो होते हैं वो मुतहर्रिक होते हैं माजी की गर्दान में। ठीक, वहाँ पर साकिन तो नहीं होता है, मुजारी की गर्दान में साकिन होता है, आपका कोई ना कोई एक हरफ साकिन आ जाता है। बहरहाल ये आपका मुजारे का कायदा है, यानी मुजारे की गर्दान में अप्लाई होगा ये रूल। इस रूल को आपने नोट कर लिया है। ठीक है, देखिए कायदा पहले समझ लीजिए। कायदा कह रहा है कि हरफ इल्लत चाहे वाव चाहे या अगर मुतहर्रिक हो और उसका माक़बल साकिन हो तो हरफ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को क्या करेगा, मुंतकिल करेगा, दे देगा, ट्रांसफ़र करेगा और खुद हरकत के मुवाफ़िक़ हरफ में तब्दील हो जाता है। ये जो यहाँ पर ये बात है ना, खुद हरकत के मुवाफ़िक़ तब्दील हो जाता है, ये इंशाल्लाह आपने तजवीद के अंदर भी पढ़ी है, अरबी ज़ुबान के अंदर भी आपने स्टार्टिंग में ये पढ़ा है और आज भी इंशाल्लाह ये आपका रिपीट होने वाला है। ठीक है ना। चलिए इस कायदे को हम पहले अप्लाई करते हैं। हम एक यहाँ पर मादा लेते हैं, कौफ वाव लाम। ये कौन सा मादा है भाई? ये अजवफ है, अजवफ वावी है। ठीक, किस बाब से आता है? ये आता है बाब नसरा यंसुरु से। हम यहाँ पर लिखेंगे नसरा यंसुरु। अब हम नसरा यंसुरु के पैटर्न पे इसको बनाएंगे। कैसे बनाएंगे? नसरा के वजन पे कवाला, ठीक, और यंसुरु के वजन पे यकवुलु। यकवुलु है। अब हमने आज कवाला को नहीं देखना है। क्यों? क्योंकि हमने इसको चेंज कर लिया है। कवाला फिर कवाला बनता है। कैसे बनता है? वो रूल हम अप्लाई करते हैं कि अगर हरफ इल्लत मुतहर्रिक हो, माक़बल मफ्तू हो, तो हम हरफ इल्लत को अलिफ में तब्दील करेंगे पहले 5 सिगों में, और उसके बाद हरफ इल्लत को भी गिराया जाएगा और माक़बल को पेश ज़ेर देंगे। पेश कब देंगे? जब आपका वो बाबे नसरा या करुमा से हो। बस ख़त्म है। बस इतना ही सा आपने याद रखना है। पूरा टॉपिक खत्म हो गया माजी वाला। लेकिन आज हम मुजारी की बात करने वाले, तो कवाला को आपने नहीं देखना, ये हमने पिछली क्लास में देखा है। चलिए, यकवुलु है। अब यंसुरु के पैटर्न पे यकवुलु आ गया। ठीक, मैं इसको यहां पर बड़ा करके लिखता हूं। हम लिखेंगे यकवुलु। बन गया हमारा यकवुलु। कैसे बना? हमने जो है इस मादे का बाब जान लिया, नसरा यंसुरु है और यंसुरु आपका मुजारे है, तो ये यकवुलु आ गया। अब इस कायदे को अप्लाई करना है इसी यकवुलु पर। किस पर? इस पर। ठीक, देखें, हरफ इल्लत वाव या अगर मुतहर्रिक हो, हरफ इल्लत इसमें कहां पर है? हरफ इल्लत इसमें यहां पर वाव है। क्या ये मुतहर्रिक है? गौर से देखिए, एक मिसाल समझ में आ गई, पूरा टॉपिक समझ में आ जाएगा। वाव आपका हरफ इल्लत है, क्या ये मुतहर्रिक है? हाँ मुतहर्रिक है। कैसे? क्योंकि इसके ऊपर पेश है, हरकत है ना, मुतहर्रिक है। चलिए, और उसका माक़बल साकिन हो, और उसका माक़बल साकिन हो। अब देखिए, इस वाव हरफ इल्लत का माक़बल क्या है? कौफ है, तो ये क्या है? ये साकिन है। आ गया? कायदे को ध्यान दीजिए, साकिन हो तो हरफ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को मुंतकिल करके खुद हरकत के मुवाफ़िक़ हरफ में तब्दील हो जाता है। अब इस टुकड़े को आपने समझना है। अब हरफ इल्लत अपनी हरकत माक़बल को मुंतकिल करेगा। कैसे करेगा? यहां पर ये वाव के ऊपर पेश है ना, इस पेश को हमने उठा के लगाना है कौफ पर। तो हम यहां पर लिखेंगे ऐसे, ये था यकवुलु, तो ये हो जाएगा यकु। हमने अभी अदला बदली कर दी, यानी इस वाव की इस पेश को हमने पीछे लगा दिया और इस कौफ के इस सुकून को हमने आगे लगा दिया। तो ये क्या बन गया? ये बन गया यकवुलु से यकूलु। ठीक, अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि भाई हमने मुंतकिल तो कर लिया, लेकिन खुद हरकत के मुवाफ़िक़ हरफ में तब्दील हो जाता है। इसका क्या मतलब है? इसके मतलब को समझ लीजिए, यहीं पर मैं आपको समझा देता हूं। देखिए, अगर फॉर एग्जाम्पल वो अपना हरकत के मुवाफ़िक़ यानी पीछे अगर पेश आता है तो जाहिर सी बात है आगे आपने वाव लगाना है। ठीक, पीछे अगर ज़बर आता है
تو آگے آپ نے الف لگانا ہے، اور پیچھے اگر زیر آتی ہے تو آگے آپ نے یا لگانا ہے، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں الف مدہ، واو مدہ، یا مدہ۔ الف سے پہلے زبر ہو، واو سے پہلے پیش ہو، اور یا سے پہلے زیر ہو۔ آپ نے الف مدہ یا مدہ پڑھا ہے تجوید کے اندر بھی، تو یہ وہی چیز ہے، یعنی حرف علت اپنی حرکت ما قبل کو منتقل کرے گا۔ اب وہ جو حرکت ہے وہ کون سی ہے؟ وہ پیش ہے، اور پیش کے لیے ہم کون سا اس کا جو اس سے ملتا جلتا ہے، یعنی اس کے موافق جو ہم لاتے ہیں وہ کیا لاتے ہیں؟ وہ ہم واو لاتے ہیں۔ تو یہاں پر کوئی چینج نہیں ہوگی، یہاں پر واو ہی آئے گا، تو یہ بن گیا یقولو سے یقولو۔ اب ہمارے پاس جو یقولو تھا، اصل اب یہ یقولو تھا، لیکن وہ چینج کر کے، وہ پچھلا والا قاعدہ اپلائی کر کے یہ بن گیا یقولو۔ اب یقولو کا جو معنی ہے وہ کیا ہے بھائی؟ وہ کہتا ہے یا کہے گا۔ کہنے کے معنی میں نا قولا سے یہ بن جاتا ہے قولا، اس نے کہا، پاسٹ کی بات ہے۔ یقولو وہ کہتا ہے یا کہے گا، وہ کہہ رہا ہے یا کہے گا۔ اور قرآن کے اندر آپ نے یقولو، یقولانی، یقولون، تقولون، کتنی دفعہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا۔ اب آپ نے اسی طریقے سے گردان کرنی ہے۔ بات آپ نے سمجھ لی؟ یقولو تھا، پچھلا والا قاعدہ اپلائی کر دیا تو ہمارے پاس اصل بن کر آ گیا یقولو، ٹھیک۔ لیکن اب ہم جب گردان کریں گے، جس طریقے سے ہم نے پچھلی کلاس میں ماضی کی گردان کی، اس میں ہم نے دیکھا کہ پہلے 5 صیغوں میں تبدیلی ہوئی، الگ سے ایک تبدیلی ہوئی، اور چھٹے صیغے سے 14ویں صیغے تک الگ تبدیلی ہوگی۔ اسی طریقے سے مضارع کی گردان میں بھی وہی چیز ہوگی، لیکن یہاں پر آپ کے لیے آسانی ہے۔ اگر ہماری گردان جو ہے اس میں ٹوٹل ہماری 14 صیغے ہیں، 14 صیغوں میں سے 2 صیغے آپ نے نکالنے ہیں باہر، جس کے لیے الگ تبدیلی ہوگی، اور باقی جو وہاں پر بچ جاتے ہیں وہ رہ گئے 12، یعنی 12 صیغوں میں آپ نے یہی والا رول اپلائی کرنا ہے۔ کون سا والا رول؟ یہ والا رول۔ کتنا آسان ہے بھائی؟ مضارع کی گردان میں آپ نے 12 صیغوں میں یہی رول اپلائی کرنا ہے، یہ قاعدہ اپلائی کرنا ہے۔ اب جو 2 صیغے ہمارے رہ جاتے ہیں ان کو آپ نوٹ کر لیجئے، وہ ہے ہمارا جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر، ان دونوں کو نوٹ کر لیجئے۔ یہ 2 صیغے آپ نے باہر نکالنے ہیں، ان کے لیے الگ سی تبدیلی ہوگی، وہ میں ابھی آپ کو قاعدہ بتانے والا ہوں، الگ سے ان کے اندر تبدیلی ہوگی، ٹھیک۔ ماضی کی گردان میں کیا تھا؟ پہلے 5 صیغوں میں تھی، اور باقی جو وہاں پر رہ جاتے تھے ان میں الگ تبدیلی تھی، لیکن یہاں پر آپ نے 12 کے 12 صیغوں میں یہی رول اپلائی کرنا ہے۔ کون سا؟ یہ یقول والا، چاہے پھر کوئی بھی آپ کا مادہ ہو اسی حساب سے وہ حرکت کے موافق بدلے گا، وہی تبدیلی ہوگی 12 میں۔ لیکن 2 صیغے ایسے ہیں جن میں الگ سی تبدیلی ہوگی، وہ تبدیلی میں ابھی آپ کو سکھانے والا ہوں، پہلے ہم گردان کریں گے، ٹھیک۔ چلیے، اب ہمارا یقولو تھا، تو یقولو سے کیا بنا؟ یہ دھیان رکھیے، یہ ہمارا بن گیا یقولو، یقولانی، یقولون، ٹھیک۔ اس کے بعد تقولو، تقولانی۔ اب یہاں پر جو ہے نا، یہاں پر آپ کو جمع مؤنث غائب کا صیغہ آئے گا، لیکن وہ ہم یہاں پر اب نہیں لکھیں گے نا، اب ہم وہ نہیں لکھیں کیونکہ اس میں الگ تبدیلی ہوگی۔ لیکن اگر ہم یہاں پر فار ایگزامپل لکھیں بھی، ہم لکھیں گے تقولانی، ہم ایسے لکھ سکتے ہیں یقولنا، لیکن یہ غلط ہے، یہ صیغہ غلط ہے، یہ میں نے اسی کے مطابق لکھا، ابھی یہ غلط ہے، ٹھیک۔ اس کو آپ نے ابھی ذہن میں نہیں رکھنا ہے، لیکن میں نے اس لیے لکھوایا تاکہ آپ پھر اس پر وہ قاعدہ اپلائی کر سکیں۔ اچھا، اس کے بعد پوری گردان جب آپ کریں گے، یقولو، یقولانی، یقولون، تقولو، تقولانی، یقولنا ابھی میں نے لکھا، اس کے بعد تقولو، تقولانی، تقولون، ٹھیک۔ اس کے بعد تقولینا، تقولانی۔ اب یہاں پر کیا ہوگا بھائی؟ یہاں پر آپ کا آتا ہے جمع مؤنث حاضر، کیوں؟ کیونکہ ہم نے جمع مؤنث غائب، جمع مؤنث حاضر کو باہر نکالنا ہے نا، لیکن اسی کے مطابق اگر میں یہاں پر لکھوں، میں یہاں پر لکھ سکتا ہوں تقولنا، لیکن یہ بھی غلط ہے، کیوں؟ اس پر الگ سے قاعدہ اپلائی ہوگا۔ اس کے بعد اقولو اور نقولو، یہ ہماری کیا آ گئی؟ ہماری مضارع کی گردان آ گئی، ٹھیک۔
ہم نے کل یہاں پر 12 صیغوں میں کون سی تبدیلی کی؟ یہ والا قاعدہ ہم نے فٹ کر دیا، یہ والا حرف علت واو اور یا اگر متحرک ہو اس کا ماقبل ساکن ہو تو حرف علت اپنی حرکت ماقبل کو منتقل کر کے خود حرکت کے موافق حرف میں تبدیل ہو جاتا ہے، تو ہم نے وہی کیا۔ تو یقولو تھا، یقولو سے یہ بن گیا یقولو، اور یقولو سے ہم نے پھر پوری گردان کی، یقولو یقولان یقولون تقولون تقولو تقولانی، پھر جمع کو چھوڑ کر پھر تقولو تقولانی تقولون تقولین تقولانی، پھر جمع مؤنث کو حاضر کو چھوڑ کر اقولو نقولو، ٹھیک۔ اچھا اب بات میں کر رہا ہوں، یہ جو 12 صیغے ہیں یہ ہم نے تو چینج کر لیے جو ہم نے ابھی قاعدہ لکھا، لیکن یہ جو 2 صیغے ہیں ان میں کون سا قاعدہ اپلائی ہوگا یہ انشاءاللہ آپ نے سمجھنا ہے، ٹھیک۔ 2 صیغوں میں جو الگ تبدیلی ہوگی وہ تبدیلی کیا ہے؟ سمپل آپ یاد رکھیں، کوئی لمبا چوڑا قاعدہ نہیں لکھنا ہے، صرف اتنا یاد رکھیں کہ ان دونوں صیغوں میں حرف علت گر جاتا ہے، ٹھیک، گر جاتا ہے۔ دیکھیں اس میں آپ کا حرف علت کیا ہے؟ اس میں آپ کا حرف علت یہ واو ہے، ٹھیک، اس میں بھی حرف علت واو ہے۔ جب ہم اس واو کو ہٹا دیں گے، اس واو کو پورا گرا دیں گے تو یہ کیا بچا؟ یا قاف لام نون، تو یہ بنے گا یقلنا اور یہ بنے گا تقلنا، ٹھیک۔ اب آپ کی صحیح گردان بن گئی۔ ابھی تک یہ غلط تھا، یہ صیغہ غلط تھا جب ہم نے اس میں حرف علت ایڈ کر دیا، لیکن جب ہم نے اس حرف علت کو ہٹا دیا اب ہمارے پاس اصل صیغہ آ گیا یقولنا تقولنا۔ اب گردان ہوگی یقولو یقولان یقولون تقولو تقولانی یقولنا، تقولو تقولانی تقولون تقولین تقولانی تقولنا، اقولو نقولو، یہ 2 صیغے ختم ہو گئے۔ اچھا اب سوال یہ ہوگا بھائی چینج کیوں ہوئی؟ دیکھیں اگر آپ غور کریں گے یہاں پر آپ دیکھیں گے یہ جو واو تھا نا تقولنا، یہ والا بھی ساکن تھا، یہ والا بھی ساکن تھا، دونوں ساکن تھے۔ تو جب یہاں پر اجتماع ساکنین ہو گیا تو یہ پڑھنے میں نہیں آئے گا، اس میں ایک ثقل پیدا ہوگا، ایک بوجھ پیدا ہوگا۔ تو اس بوجھ کو دور کرنے کے لیے ہم نے اس واو کو ہٹا دیا اور ہم نے اس قاف کی پیش کو اس لام کے ساتھ ملایا تو یہ بن گیا یقولنا۔ یہ چیزیں آپ نے پوری مضارع کی گردان میں کرنی ہے، انشاءاللہ آپ نے اس چیز کو سمجھ لیا ہوگا۔ اتنا ہمارا ٹاپک تھا، ٹھیک۔ اب دیکھیے قرآن میں آپ بہت ساری جگہوں پر دیکھتے ہیں یقولو، یقولو آپ دیکھتے ہیں نا قرآن میں، یقولو دیکھتے ہیں، یقولون تقولون، ٹھیک ہے نا، یقولون۔ اب دیکھیے آپ قرآن اگر کھول کر دیکھیں گے سورہ بقرہ آپ کھول کر دیکھیں آیت نمبر 8 کے اندر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ۔ یہ آیت آپ کو یاد ہوگی، چلیے یہ آیت میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، انشاءاللہ بات کلیئر ہو جائے گی، ٹھیک۔ یہ دیکھیں سورہ بقرہ آپ تمام لوگوں کو یاد ہوگی، غور سے دیکھیے وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ۔ اب دیکھیں ہم اس کو من یقولو پڑھتے ہیں، نون ساکن کے بعد یہاں پر یا ہمارا جو ہے ادغام کے حروف میں سے یا آ رہا ہے اور اس کے اوپر شد بھی ہے، تو ہم یہاں پر اس کو ادغام کرتے ہیں، یعنی مرج کرتے ہیں، مدغم کرتے ہیں، تو تبھی ہم پڑھتے ہیں من یقولو۔ لیکن اگر میں ایسے پڑھوں وَمِنَ النَّاسِ مَن یقولو، میں ابھی اس کو ایسے پڑھ رہا ہوں سمجھانے کے لیے، تو یہ ہمارا یقولو ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن یقولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، ٹھیک۔ اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں، وَمِنَ النَّاسِ لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں، مَن یقولُ جو کہتے تو یہ ہیں، مَن یقولُ جو کہتے یہ ہیں کہ آمنا ہم ایمان لائے، باللہ اللہ پر، وبالیوم الآخر اور آخرت کے دن پر، یعنی ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر بھی اور یوم آخر پر بھی، مگر وما ہم بمؤمنین، مگر وہ حقیقت میں مومن نہیں ہے، حقیقت میں وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ تو وَمِنَ النَّاسِ مَن یقول، اور یقولو کا معنی کیا ہے؟ کہنے کے لیے آتا ہے، تو یہاں پر وہی معنی آپ کو ملے گا قرآن کے اندر بھی، ٹھیک۔ اور لوگوں میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو کہتے تو ہیں کہ ہم ایمان رکھتے ہیں اللہ پر بھی اور یوم آخر پر بھی، مگر وہ حقیقت میں مومن نہیں ہے۔ بات کلیئر ہوگی؟ تو یقولو آپ نے قرآن سے دیکھ لیا، اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے، اسی طریقے سے بہت ساری جگہوں پہ آپ کو ملے گا، یقولانی بھی ملے گا یا یقولون بھی آپ کو ملے گا، ٹھیک۔ چلیے ہم یہاں پر ایک صیغہ دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں یہ ہمارا کون سا ہے؟ اقولو۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اقولو۔ اقولو کا معنی ہے میں کہہ رہا ہوں یا میں کہتا ہوں یا کہوں گا، ٹھیک۔ تو اس آیت کو بھی آپ قرآن میں دیکھ سکتے ہیں، قرآن میں آپ دیکھیں گے سورہ غافر کے اندر آیت نمبر 44، وہاں پر آپ کو ملے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فستذکرون ما اقول لکم وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ اس آیت کو بھی آپ دیکھ لیں، ٹھیک، سورہ غافر کی ہے، غور سے دیکھیے۔ ہم اقولو کی بات کر رہے ہیں، یہ ہمارا واحد متکلم ہے، فستذکرون ما
अक़ूलु लकुम फसतज़कुरूना मा अक़ूलु लकुम व उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। ठीक, अब यहाँ पर अक़ूलु आ गया, और अक़ूलु आपका कौन सा सिगा है? सिगा नंबर 13 है। वाहिद मुतकल्लिम मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए आता है। अगर हम इसका तर्जुमा करेंगे, अक़ूलु मैं कह रहा हूँ या कहूँगा, मैं कहता हूँ या कहूँगा। ठीक, ये भी आप तर्जुमा कर सकते हैं। मैं कह रही हूँ या कहूँगी, मैं कहती हूँ या कहूँगी, ये तर्जुमे आप कर सकते हैं। मुज़क्कर मुअन्नस दोनों के लिए आता है। तो आय करीमा है फसतज़कुरूना मा अक़ूलु लकुम, तो अनकरीब तुम याद करोगे ये बातें जो मैं तुमसे कह रहा हूँ। ठीक है ना, मा अक़ूलु जो मैं तुमसे, लकुम तुमसे कह रहा हूँ, और अक़ूलु का माना है ना कहना, तो अनकरीब तुम याद करोगे ये बातें जो मैं तुमसे कह रहा हूँ। व उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह, और मैं तो अपना मामला अल्लाह के हवाले करता हूँ। ठीक, व उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह, और मैं अपना मामला अल्लाह के हवाले करता हूँ। इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद, अल्लाह ताला यकीनन अपने बंदों को देख रहा है। क्या यकीनन, बेशक, वाकई, बिलाशुबा अल्लाह ताला अपने बंदों को देख रहा है। तो यहाँ पर अक़ूलु आ गया। ये सारी चीज़ें आप इंशाअल्लाह कुरान के अंदर देख सकते हैं। इसी तरीके से एक और मिसाल कुरान के अंदर आपको मिलेगी, जैसे तक़ूलून। ये तक़ूलून भी आपने कुरान के अंदर देखा होगा, बड़ी कसरत से आया है। सूरह बकरा खोल कर देखेंगे, आयत नंबर 80, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वहाँ पर आपको मिलेगा वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मअदूदा कुल अत्तख़ज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फ़लन युख़्लिफ़ल्लाहु अहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून, अहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। तो इस आय करीमा को भी आप देख लें, बात इंशाअल्लाह क्लियर हो जाएगी। ये देखें, वक़ालू लन तमस्सना अन्नार, गौर से देखिए, वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मअदूदा कुल अत्तख़ज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फ़लन युख़्लिफ़ल्लाहु अहदहु अम तक़ूलून। तो तक़ूलून, यक़ूलु यक़ूलानी यक़ूलूना, तक़ूलु तक़ूलानी यक़ुलना, तक़ूलु तक़ूलानी तक़ूलूना। अब देखिए तक़ूलूना यहाँ पर आ गया, इसका क्या माना हम करेंगे? पूरी आयत को देखें, वक़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मअदूदा, और वो कहते हैं कि हमें तो आग हरगिज़ छू नहीं सकती मगर गिनती के चंद दिन। ठीक है ना, इल्ला सिवाय अय्यामम मअदूदा, यानी सिवाय गिनती के चंद दिन। ठीक है ना, उसके बाद कुल कह दीजिए, उनसे कहिए, अत्तख़ज़्तुम क्या तुमने अल्लाह से कोई, इंदल्लाहि अहदा, अत्तख़ज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फ़लन युख़्लिफ़ल्लाहु अहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। उनसे कहिए क्या तुमने अल्लाह से कोई अहद ले लिया है कि अब तुम्हें ये यकीन है कि अल्लाह अपने अहद के ख़िलाफ़ नहीं करेगा, या तुम अल्लाह के ज़िम्मे वो बातें लगा रहे हो जिन्हें तुम नहीं जानते, या इसका हम एक और तर्जुमा कर सकते हैं, या तुम अल्लाह के बारे में वो कहते हो जो तुम नहीं जानते, जिन्हें तुम नहीं जानते। ठीक है ना, अम तक़ूलून, या आप वो बातें कह रहे हो अलल्लाह, अल्लाह पर, या आप वो बातें अल्लाह पर बांध रहे हो, ज़िम्मे वो बातें लगा रहे हो, मा ला तअलमून, जिन्हें तुम नहीं जानते। तो अब ये मिसालें भी आप कुरान के अंदर देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह आपको कुरान में मिल जाती हैं। तो असल ये क्या था? असल ये था यक़ूलु, फिर ये यक़ूलु बन गया, वो हमने पहला कायदा इस पर अप्लाई कर दिया। ठीक, चलिए पूरा आपने समझ लिया, इस गर्दान को मैं मिटा देता हूँ। चलिए यहाँ पर वापस आइए, इस पूरे को भी मैं मिटा देता हूँ। अब एक और मादा हम यहाँ पर लेने वाले हैं। ठीक, एक मादा जैसे मैं आपको यहाँ पर देने लगा हूँ, इस मादे को आपने पिछली क्लास में भी देखा था, जैसे खा वाव फा। ठीक, लेकिन ये जो मादा है ये आता है बाबे समिया से, समिया यस्माउ, समिया यस्माउ। ठीक, इंशाल्लाह इस मिसाल को देखेंगे, कल मज़ीद इंशाल्लाह मिसालें देखेंगे, क्योंकि पिछली क्लास में भी मैंने बहुत सारी मिसालें दे दी थी कुरान से, और क्लास जो है वो 1 घंटे की चली थी, लिहाजा आज ऐसा नहीं होगा इंशाल्लाह। जल्दी जल्दी से इसको देख लीजिए, आपने पहली चीज़ को समझ लिया है तो कोई मुश्किल नहीं है। तो समिया यस्माउ के वज़न पे ये बनेगा खवीफा, खवीफा यख वफू, खवीफा यख वफू।
ठीक है ना, खौफ के माना में आता है। खवीफा यखवफू, अब देखिए खवीफा है ना, खवीफा क्या बनेगा, ये आपका खवीफा से खाफा बनेगा, फिर पूरी गर्दन आप खाफा खाफा खाफू खाफत खाफता करेंगे और उसके बाद खिफना, हाँ उसके बाद करेंगे खिफना। क्यों खिफना करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मा कबल आपका जेर के साथ इसलिए आया, पेश के साथ क्यों नहीं आया, क्योंकि ये जो मादा है ये आपका बाबे नसर और करुमा से नहीं है, समिया से है, इस वजह से यहाँ पर खिफना आ गया। ठीक, बात क्लियर होगी। तो ये सारी चीज़ें आपने समझ ली हैं। तो हम माजी की बात आज नहीं कर रहे हैं। अब यह है यख वाफू, चलिए इसको मिटा देता हूँ। अब हम इसको यहाँ पर थोड़ा बड़ा करके लिखते हैं। ये है हमारा यख वाफू, ये है यख वाफू। ठीक, अच्छा इसको लिख देते हैं, यखवफु है। देखिए ये यहां पर यखवफु है, या खा वाव फा, इस पर हमने ये कायदा अप्लाई करना है कि हर्फ इल्लत वाव या अगर मुतहर्रिक हो और उसका माकबल साकिन हो तो हर्फ इल्लत अपनी हरकत माकबल को मुंतकिल करके खुद हरकत के मुआफिक तब्दील हो जाता है। अब यहां पर इसका काम है हमें लेना है, खुद हरकत के मुआफिक तब्दील हो जाता है। चलिए भाई, यहां पर आपने देखा वाव है, पीछे यहां पर खा है, लेकिन जब हम क्या करेंगे, जब हम इस वाव की ज़बर को पीछे ले जाएंगे तो ये बनेगा पहले तो ये ऐसे बनेगा, ये बनेगा पहले यखौफु, क्या बनेगा, यखौफु बन गया। ये जो यखौफु बना ये यहां तक बना, सिर्फ मुंतकिल करके यहां पर ये बना। हरफ इल्लत वाव या अगर मुतहर्रिक हो और उसका माकबल साकिन हो तो हरफ इल्लत अपनी हरकत माकबल को मुंतकिल करेगा। हमने वही चीज़ मुंतकिल कर दी, यानी इस वाव की ज़बर को पीछे लगा दिया और इस खा के सुकून को हमने आगे धकेल दिया। ठीक, लेकिन एक टुकड़ा रह गया, क्या, कि खुद हरकत के मुआफिक हरफ में तब्दील हो जाता है, यानी वो जो हरफ इल्लत है वो खुद हरकत के मुआफिक तब्दील हो जाता है। अच्छा, अब यहां पर ये जो हरफ इल्लत वाव है, पीछे कौन सी हरकत आ गई, ज़बर आ गई, और ज़बर के बाद क्या आता है, उसका माँ बाद क्या आता है। मैंने अभी आपसे कहा कि ज़बर अगर हो, वाव अगर हो, या अगर हो, यानी अलिफ से पहले ज़बर हो, वाव से पहले पेश हो, या से पहले ज़ेर हो, ये हमारे अलिफ मद्दा वाव मद्दा या मद्दा कहलाते हैं। तो सेम यहां पर जब आपने देखा खा के ऊपर क्या है, ज़बर है, तो अब इस हरफ इल्लत को हमने एज पर दिस रूल, दिस कायदा, इस कायदे के मुताबिक हमने उस हरकत के मुआफिक उसको तब्दील करना है। तो कैसे तब्दील होगा, पीछे तो ज़बर आ गई, तो अब ये बनेगा हमारा असल यखाफु। अब हमने अलिफ को यहां पर ऐड कर दिया। भाई अलिफ कहां से हमने लाया, क्योंकि हरकत के मुआफिक हमने हरफ को बदल दिया। ठीक, अगर यहां पर पीछे पेश आता तो यहां पर जाहिर सी बात है हमने वाव ही लाना पड़ता। अगर यहां पर खा के नीचे जेर होती तो जाहिर सी बात है हमने यहां पर या लाना होता। अलिफ वाव या मद्दा, ये सारी चीजें आपने तजवीद के अंदर पढ़ी हैं, तो वही चीज हमने देखा। तो असलियत था यखवफु, लेकिन फिर चेंज इसके अंदर हुई, ये बन गया यखौफु, फिर अलग से एक और चेंज हुई तो ये बन गया यखाफु। अब जब कुरान में आप देखेंगे तो आपको ये मिलेगा, आपको ये नहीं मिलेगा, आपको ये नहीं मिलेगा। असल तो ये है, ओरिजिन यही है, लेकिन यखाफु आपको कुरान के अंदर मिलता है। कुरान में आप बेशुमार जगह ये यखाफु देख सकते हैं। और यखाफु से जब आप गर्दान करेंगे, कैसे करेंगे, यखाफु यखाफानी यखाफूना, ठीक है ना, तखाफु तखाफानी, और उसके बाद क्या करना है ये भी इंशाल्लाह मैं आपको समझा देता हूं। हम यहां पर लिखेंगे यखाफु, ठीक, यखाफना। क्या मैंने ये सही लिखा, नहीं, मैंने ये सही नहीं लिखा, इसको हमने बनाना है। ठीक, चलिए, तखाफु, और उसके बाद तखाफना, ये भी गलत है, अखाफु नखाफु। पूरी गर्दान मैंने लिख ली, लेकिन इसमें क्या है कि ये जो आपका जमा मुअन्नस गायब और जमा मुअन्नस हाजिर है, इसमें तब्दीली होगी। क्यों, यहां पर आप देखिए ये भी आपका खाली है और फा भी है, तो ये क्या बन जाएगा, यखाफना। क्या ऐसे बनेगा, नहीं। अब आपने यहां पर इस चीज को समझना है, ये क्या बनेगा, ये बनेगा यखफना, और ये बनेगा तखफना। बात क्लियर होगी। तो ये क्या बन गया, यखफना तखफना। कैसे, क्योंकि हमने इस
الف کو ہٹا دیا. کیوں ہٹا دیا؟ کیونکہ یہاں پر یہ دو ساکن جمع ہو رہے تھے, کیونکہ یہ ساکن اس وجہ سے کیونکہ پچھلے والے حرف سے ملایا جاتا تھا, اور یہ فا پچھلے والے حرف سے ملایا جاتا, لیکن یہاں پہلے تو اپنا وہ الف جو ہے وہ خالی تھا, تو اس کو پڑھا نہیں جاتا, تو ہم نے خا کو براہ راست اس فا سے ملایا, تو یہ بن گیا تخفنا, اور یہ بن گیا یخفنا. الف کو ہم نے ہٹا دیا کیونکہ حرف علت کو ہٹانا ہے. تو یہاں پر یہ جو الف ہے نا, یہ بطور حرف علت ہی ہے نا. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اوپر وہ چینج کی ہے. اصل میں یہ تھا یخوف, لیکن پھر ہم نے الف میں اس کو تبدیل کر دیا, حرف علت کو ہی ہم نے ہٹایا. تو اسی وجہ سے یہاں پر ہم اس الف کو گرا دیتے ہیں حرف علت سمجھ کر. بات کلیئر ہوگی؟ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کیسے سمجھیں گے جب آپ قرآن کے اندر یہ مثالیں دیکھیں گے. قرآن کے اندر جب آپ انشاءاللہ یہ مثالیں دیکھیں گے تو آپ کو یہ پوری باتیں جو ہے انشاءاللہ سمجھ میں آ جائیں گی. ٹھیک, چلیے اب ہم اس مثال کو بھی دیکھ لیتے ہیں قرآن کے اندر. تو یہ یخافو کی ایگزامپل آپ کو قرآن کے اندر کثرت سے ملے گی. سورہ قاف آپ کھول کر دیکھیں گے, وہاں پر آپ کو یہ آیت نمبر 45 کے اندر ملے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نحن اعلم بما یقولون. اب دیکھیے یقولون یہاں پر پھر سے آ گیا جو ہم نے ابھی دیکھا. نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف وعید. اس مثال کو دیکھیں. ہاں یہ ہے یخافو کو ہم دیکھ رہے ہیں, غور سے دیکھیں جلدی. نحن اعلم بما یقولون, یقولون ہم نے ابھی دیکھا, ٹھیک ہے نا. یقولو یقولان یقولون, یہ وہی ہے. اس کے بعد وما انت علیہم بجبار فذکر بالقرآن من یخاف. اصل میں ہے من اور یخاف, لیکن نون ساکن کے بعد یا حرف یرملون میں سے یا آ رہا ہے, تو یہاں پر ادغام مع الغنہ ہوتا ہے. ٹھیک, تو یہ تجوید کے حوالے سے ہے. من یخاف وعید. اب یخافو کا معنی کیا ہے؟ یہ ڈرنے کے معنی میں آتا ہے. تو اس آیہ کریمہ کا معنی کیا ہے؟ نحن اعلم بما یقولون. اے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ہم خوب جانتے ہیں. اب اعلم جو ہے نا, اس کا معنی ہے ہم خوب جانتے ہیں یا ہم زیادہ جانتے ہیں. ٹھیک, یہ بھی انشاءاللہ آپ نے پڑھنا ہے. جب آپ اسما کے اندر وہ اس میں تفضیل, اس میں اعلیٰ وغیرہ پڑھیں گے تو ساری چیزیں انشاءاللہ ذہن میں آ جائیں گی. نحن اعلم, اے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, فدا ہو ہمارے والدین نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہم خوب جانتے ہیں بما یقولون وما انت علیہم بجبار. ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ یہ لوگ کہہ رہے ہیں, اور آپ ان پر کوئی زبردستی کرنے والے نہیں ہیں. وما انت, وما اور نہیں, انت آپ, انت کا معنی ہے یو, اور نہیں آپ, علیہم ان پر, بجبار کیا کرنے والے؟ زبردستی کرنے والے. اے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اعلم ہم خوب جانتے ہیں, بما یقولون ہم خوب جانتے ہیں جو کچھ یہ لوگ کہہ رہے ہیں. اب دیکھیں کہہ رہے ہیں, یقولون ہے نا, وہ لوگ کہہ رہے ہیں, اور آپ ان پر کوئی زبردستی کرنے والے نہیں ہیں. آپ ان پر کوئی زبردستی کرنے والے نہیں ہیں. اس کے بعد فذکر بالقرآن, پس آپ تذکیر کرتے رہیں. فذکر, آپ قرآن کا ذکر کرتے رہیں. من یخاف وعید, پس آپ تذکیر کرتے رہیں اس قرآن کے ذریعے سے ہر اس شخص کو جو میری وعید سے ڈرتا ہے. من یخاف وعید, یخاف جو ڈرتا ہے میری, وعید یعنی وعید سے. تو یخافو کا معنی ہے ڈرنا. میں ڈرتا ہوں یا ڈروں گا, اس کے لیے آئے گا اخافو. ہم ڈرتے ہیں یا ڈریں گے تو آئے گا نخافو. یخافو وہ ڈرتا ہے, یخافانی وہ دو ڈرتے ہیں, یخافونا وہ سب ڈرتے ہیں یا ڈریں گے. تو پھر آپ اس طریقے سے اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. اور یہی یخافو کی مثال آپ دیکھیں گے, مشہور جو سورہ ہے آپ کو یاد بھی ہوگا, سورۃ الشمس, وہاں پر آپ کو ملتا ہے آیت نمبر 15 کے اندر. اور آیت نمبر 15 جو ہے سورہ شمس کی سب سے لاسٹ والی آیت ہے, وہاں پر آپ کو کیا ملے گا؟ وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. وَلَا يَخَافُ, یخافو وہاں بھی آپ دیکھیں گے سورہ شمس کی آخری آیت میں, آیت نمبر 15, وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا, اور وہ اس کے انجام سے نہیں ڈرتا. ولا, اور نہیں, یخاف ڈرتا, عقباہا اس کے انجام سے, اور وہ اس کے انجام سے نہیں ڈرتا. تو یہ چیز آپ انشاءاللہ قرآن کے اندر دیکھ سکتے ہیں. اسی طریقے سے چلیے آگے, یخافو, یخافانی, یخافونا. اچھا یخافونا کی مثال بھی آپ قرآن کے اندر دیکھیں گے. سورہ مدثر بھی آپ نے پڑھی ہوگی, آپ کو یاد بھی ہوگی ماشاءاللہ. ٹھیک, یہ دیکھیں, یہ سورہ مدثر کی آیت کریمہ ہے, آیت نمبر 53 ہے. دیکھیے گا قرآن کے اندر. ٹھیک, یہ آیت نمبر 53 ہے. کلا بل لا یخافون, بل لا یخافون الآخرہ. کلا بل لا یخافون الآخرہ, کلا ہرگز نہیں,
بل لا یخافون الآخرہ، اصل بات یہ ہے کہ وہ آخرت کا خوف نہیں رکھتے، کلا ہرگز نہیں، بل لا یخافون الآخرہ، اصل بات تو یہ ہے کہ وہ آخرت کا خوف نہیں رکھتے۔ تو یہاں پر یخافون آ گیا، بہت ساروں کے لیے آتا ہے، ٹھیک۔ چلیے آگے اخافو ہے نا، اخافو کس کے لیے آتا ہے؟ واحد متکلم کے لیے، چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث ہو۔ اخافو میں ڈرتا ہوں یا ڈروں گا، میں ڈرتی ہوں یا ڈروں گی۔ نخافو ہم ڈرتے ہیں یا ڈریں گے، ہم ڈرتی ہیں یا ڈریں گی، مذکر مؤنث دونوں کے لیے آتا ہے۔ چلیے اس مثال کو بھی انشاءاللہ ہم قرآن کے اندر دیکھ لیتے ہیں۔ اخافو کی مثال آپ کو سورہ غافر کے اندر ملے گی، آیت نمبر 32، وہاں پر آپ کو ملے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ، ٹھیک، ہمارے پاس مثال ہوگی۔ ہاں بس اس کے بعد ہم ایک اور مثال دیکھتے ہیں نخافو کی، اور اسی کے ساتھ انشاءاللہ کلاس کو ختم کرتے ہیں۔ دھیان دیجیے، وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ، وَيَا قَوْمِ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ يَوْمَ التَّنَادِ، یہ سورہ غافر کی آیت نمبر 32 ہے۔ اور اے میری قوم، وَيَا قَوْمِ، اور اے میری قوم، یعنی اے میری قوم کے لوگوں، اس کا یہ مطلب ہے کیونکہ قوم میں لوگ ہی ہوں گے، انی اخاف علیکم یوم التناد، مجھے اندیشہ ہے، مجھے ڈر ہے، مجھے خوف ہے تم پر چیخ پکار کے دن کا، مجھے اندیشہ ہے، مجھے ڈر ہے، مجھے خوف ہے تم پر، انی اخاف یقیناً مجھے خوف ہے، علیکم تم سب پر، یوم التناد چیخ پکار کے دن کا، ٹھیک۔ تو یہ قرآن کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے نخافو ہم ڈرتے ہیں یا ڈریں گے، سورہ انسان کھول کر دیکھیں گے آیت نمبر 10، وہاں پر بھی آپ کو ملے گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، ٹھیک۔ چلیے مثال بھی آپ دیکھیں لاسٹ پر، یہ ہے سورہ انسان ہے، اس کو دیکھیے گا آیت نمبر 10، انا نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، ٹھیک۔ انا نخاف، نخافو کا کیا معنی ہے؟ ہم ڈرتے ہیں یا ڈریں گے، تو قرآن کے اندر آپ کو یہی معنی ملے گا، ہم تو ڈرتے ہیں اپنے رب کی طرف سے ایک ایسے دن سے جس کی اداسی بڑی ہولناکی ہوگی، جس کی اداسی بڑی ہولناکی ہوگی۔ انا بے شک ہم، نخافو بے شک ہم تو ڈرتے ہیں، من ربنا ہمارے اپنے، یعنی ربنا اپنے رب سے، ٹھیک، اپنے رب سے، یومن، ٹھیک ہے نا، ایسے دن سے، عبوسا قمطریرا جس کی اداسی بڑی ہولناکی ہوگی۔ اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے، اللہ تعالی تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ٹھیک ہے نا، اور ہمیں ثابت قدم رکھے۔ تو قرآن کے اندر یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھ لیں، انشاءاللہ جو بھی مادہ آپ کو ملے گا اور اس مادے سے آپ نے یہ چینجز کرنی ہے، ٹھیک۔ قاعدہ آپ نے وہی اپلائی کرنا ہے، 12 صیغوں میں وہی قاعدہ اپلائی ہوگا، یہ والا قاعدہ، اور 2 صیغے جو آپ کے رہ جاتے ہیں وہ رہ جاتے ہیں آپ کے، ایک تو ہمارا رہتا ہے جمع مؤنث غائب اور جمع مؤنث حاضر، اس میں آپ نے سمپل کام کرنا ہے کہ آپ نے حرف علت کو ہٹا دینا ہے، ٹھیک ہے بھائی۔ چلے ایک اور چیز یہاں پر دیکھیں، تا واو با، یہ آتا ہے باب نصر ینصر سے، تو کیا بنے گا؟ یہ بنے گا توبہ یتوبو، توبہ یتوبو ایسے بنے گا نا، توبہ کرنے کے معنی میں آتے ہیں، تو یہ جو ماضی کا صیغہ ہے یہ بنے گا تابہ، پچھلی کلاس میں اس کی ایگزامپلز ہم نے قرآن سے دیکھی۔ لیکن یتوبو جو ہے یہ کیا بنے گا؟ یہ ہم اگر یہاں پر بڑا لکھیں، یہ ہے یت ووبو، یت ووبو ہے، لیکن اس میں کیا ہوگا؟ حرف علت جو ہے وہ اگر متحرک ہو اور اس کا ماقبل ساکن ہو تو حرف علت کی حرکت کو ہم پیچھے منتقل کر کے پچھلے یعنی اس حرکت کے موافق لائیں گے۔ تو اب یہاں پر دیکھیے، یہ یہاں پر یت ووبو ہے تو یہ بن جائے گا ایسے یتوبو۔ اب یہاں پر دیکھیے واو آپ کا چینج نہیں ہوگا، کیوں نہیں چینج ہوگا؟ کیونکہ تا کے اوپر پہلے سے ہی پیش ہے اور پیش کے مطابق حرف ہم واو ہی لاتے ہیں، ٹھیک، پیش کے بعد واو ہی آتا ہے۔ اگر یہاں پر زبر ہوتا تو الف لانا پڑتا، زیر ہوتی تو یا لانا پڑتا، لیکن یہاں پر پیش ہے تو ہم نے واو ہی یہاں پر رکھا، ایز اٹ از یہ ایسے ہی رہے گا، تو یہ بن گیا یتوبو۔ اور یہ یتوبو آپ کے لیے ہوم ٹاسک ہے، اس کو آپ نے قرآن میں دیکھنا ہے، یہ آپ کو سورہ آل عمران کے اندر، سورہ احزاب کے اندر اور سورہ توبہ کے اندر تو کثرت کے ساتھ آپ کو یہ ملے گا، یتوبو کثرت کے ساتھ ملے گا آپ کو۔
ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں انشاءاللہ آپ دیکھیے گا، اور یہ آپ کے لیے اسائنمنٹ ہے کہ یتوبو کا لفظ آپ قرآن میں دیکھیے گا اور اس کا ترجمہ بھی دیکھیے گا، اور مزید جو بھی ہم نے پچھلی کلاس میں مادے آپ کو دیے ہیں ان مادوں کو بھی انشاءاللہ آپ دیکھیے گا۔ جو مادے ہم نے پچھلی کلاس میں لیے ہیں ان مادوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک؟ جیسے ایک مادہ ہے خا واو فا، خا واو فا جو ہے یہ آپ کا آتا ہے باب سمیہ سے، یہ ہم نے ابھی دیکھا، ٹھیک ہے نا؟ اسی طریقے سے جیم یا حمزہ یہ آپ کا آتا ہے باب ضرب یضرب سے، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک؟ اسی طریقے سے زا یا دال یہ بھی آتا ہے باب ضربہ سے، اس کو بھی انشاءاللہ دیکھیے گا۔ کل میں مزید انشاءاللہ ان کو سمجھاؤں گا، یہ میں انشاءاللہ آپ کو کراؤں گا۔ اسی طریقے سے شین یا حمزہ، شین یا حمزہ آپ کا آتا ہے باب سمیہ سے، جب یہ سمیہ سے آئے گا، سمیہ یسمعو، تو یہ کیا بنے گا؟ شاء یشا، اور قرآن کے اندر دیکھتے ہیں نا من یشا، من یشا، ان یشا، تو قرآن کے اندر یشا کیسے بنتا ہے وہ بھی انشاءاللہ آپ اس مادے کو اگر آپ کریں گے انشاءاللہ آج کے اس کلاس کو دیکھ کر تو انشاءاللہ آپ خود بخود سمجھ جائیں گے یہ قرآن کے اندر کیا ہے۔ اسی طریقے سے مشہور عین واو ذال یہ آپ کا آتا ہے باب نصر ینصر سے، اور نصر ینصر سے یہ بنے گا اوذا یعوذ، پھر یہ بنے گا کیا بنے گا یہ مجھے آپ بتائیے گا، چلے بتا دیتا ہوں، یہ آپ کا بنے گا یعوذ، اور یعوذ کی گردان کرتے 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 آپ جائیں گے واحد متکلم کی طرف، واحد متکلم یہ بنے گا اعوذ، اور آپ جب پڑھتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ چاہتا ہوں، ٹھیک ہے نا؟ اعوذ باللہ پناہ چاہتا ہوں اللہ کی میں شیطانی مردود سے، ٹھیک؟ یعنی اللہ کی میں پناہ میں آتا ہوں شیطانی مردود سے۔ تو واحد متکلم کے اندر آپ اعوذ دیکھیں گے، اور اسی طریقے سے آپ جمع متکلم کے اندر دیکھیں گے نعوذ، ہم کہتے ہیں نعوذ باللہ پناہ چاہتا ہوں میں، ٹھیک ہے نا؟ اللہ کی پناہ چاہتا ہوں میں، نعوذ باللہ، تو نعوذ اعوذ یہ ساری چیزیں آپ دیکھیں گے۔ مزید اعوذ کے بارے میں انشاءاللہ آپ کو کل بتانے والا ہوں، ایک اچھا سا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ انشاءاللہ میں آپ کو کل بتاؤں گا کیونکہ کلاس ورنہ لمبی ہو جائے گی۔ تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ دیکھیے گا، اس رول کو آپ نے سمجھنا ہے اور اپلائی کرنا ہے، اور یاد رکھیے گا دو صیغوں میں آپ نے کیا کرنا ہے، حرف علت کو آپ نے ہٹانا ہے، باقی آپ نے کچھ نہیں کرنا، آپ کی مضارع کی گردان بن گئی۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ کلاس اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازم شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے۔